یہاں رخ کرتے ہیں داؤد خیل کا ڈپٹی کمشنر میاں والی اور ایسی پپلا کی زیر نگرانی قدیمی قبرستان کندیا کی سرکاری اراضی پر قبضہ گروپوں کے خلاف کاروائی. ٹاؤن کمیٹی کندیا کے عملہ نے کاشت شدہ فصلوں پر ٹریکٹر سے ہل چلا دیے اور جھاڑیوں کی تلفی اور صفائی مہم بھی شروع کر دی گئی ہے. مزید تفصیلات جانتے ہیں تنویر عابد خان کی اس رپورٹ میں. جی عوامی شکایات پر قدیمی قبرستان کندیا کی سرکاری اراضی پہ قبضہ کی شکایات پر نوٹس لیتے ہوئے ڈی سی میاں والی نے ایسی پپلا بلال بن حفیظ کو قبضہ واگزار کرانے کے لیے سخت ہدایات جاری کی جس پر انہوں نے بھاری مشینری اور عملہ سمیت موقع پر پہنچ کر سرکاری اراضی پہ کاشت شدہ فصلوں پہ ہل ٹریکٹر چلا کے فصلیں تلف کرا دی اور 50 کنال اراضی واگزار کرا دی اور کہا کہ کسی بھی شخص نے آئندہ سرکاری اراضی پہ قبضہ کی کوشش کی تو اس سے آنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا. دریاسنا انہوں نے اس قبرستان میں صفائی بھی کرائی, عملہ لگا کے گندگی اور جھاڑیاں ختم کرا دی جس پر شہری نے انہیں خراج تحسین پیش کیا. کیمرہ ٹیم کے ساتھ تنویر عابد خان, سٹی 5 نیوز, دودھ کھل میاں والی.